بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم بنائیں گے سینڈوچ۔ اس میں کیا کیا شامل کریں گے بتاتے ہیں۔ بریڈ، کیچپ، لال مرچ، نمک، ابلے ہوئے آلو، پیاز، ٹماٹر۔ آئیے شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم آلو کا چھلکا اتاریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس طرح آپ نے آلو کا چھلکا اتار لینا ہے سب کا۔ اب آلو کو ہاتھ سے توڑ کر بریک کر لیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایسے بریک کر لینا ہے سب کو۔ ایسے آپ نے بریک کر لینا ہے۔ یہ گھر میں ٹرائی آپ ضرور کیجیے گا۔ اب اس میں کٹا ہوا پیاز شامل کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب اس کو اچھی طرح مکس کر لیں گے۔ اب اس میں شامل کریں گے کٹا ہوا ٹماٹر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کو خوب مکس کریں گے۔ اب اس میں شامل کریں گے لال مرچ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نمک، اس کو اچھی طرح مکس کریں گے۔ اب بریڈ کو فرائی کریں گے۔ اب کیچپ کو اس کولی میں ڈال دیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ توے کے اوپر تھوڑا سا گھی ڈالیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایسے آپ نے تھوڑا سا براؤن کر کے اس کو نیچے اتار لینا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کو تھوڑا سا براؤن کریں گے۔ یہ اب براؤن ہو چکا ہے، تیار ہو چکا ہے، اس کو اب نیچے اتار دیں گے۔ آپ نے اس طریقے سے نا ہلکا ہلکا براؤن کر لینا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک پیس یہ لینا ہے، اس کے اوپر کیچپ لگانا ہے۔ ایسے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
ایسے بند کر دینا، ایسے رکھ کے اوپر سے دبا دینا۔ اب اس کو ادھر سے کاٹ لیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کو ہم نے کاٹ لیا ہے، تو اسی طرح تیار کرنا ہے۔ لو جی، سینڈوچ تیار ہو چکے ہیں، تو اب یہ کھانے کے قابل ہیں، آپ اس کو اب کھا سکتے ہیں۔ تو اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا، اور آپ نے گھر میں ٹرائی ضرور کرنی ہے، اور کمنٹ کر کے ضرور بتانا ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں دیں اجازت، نیو ویڈیو تک خدا حافظ۔